السلام عليكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. میرے بھائیو، آج ہمارا موضوع ہے وضو، یعنی کہ وضو کی اہمیت، وضو کے فضائل اور وضو کا طریقہ. چونکہ ایک لمبا موضوع ہے، شاید آج مکمل نہ ہو سکے، کل تک انشاءاللہ موضوع مکمل ہو جائے گا. کئی دوست احباب نے یہ کہا کہ وضو اور نماز کے بارے میں گفتگو ہو، تو اس لیے ابھی وضو کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں، انشاءاللہ اس کے بعد نماز کے بارے میں گفتگو ہوگی. میرے بھائی، وضو جو ہے، طہارت، یہ نماز کی کنجی ہے، نماز کی چابی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، مفتاح الصلاۃ الطہور، کہ نماز کی چابی وضو ہے، طہارت ہے. اور دوسری حدیث میں جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لا يقبل الله صلاة احدكم اذا احدث حتى يتوضا، کہ جب تم میں سے کوئی بے وضو ہو جائے، اللہ تبارک و تعالی وضو کیے بغیر اس کی نماز قبول نہیں فرماتے. تو وضو کی نماز کے لیے بہت زیادہ اہمیت ہے. اور میرے بھائی، وضو خود ایک مستقل عبادت ہے، وضو مستقل ایک نیکی ہے، وضو کے اپنے فوائد اور فضائل ہیں. پہلی اس کی فضیلت یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، طہارت، اور اس میں وضو بھی ہے، غسل بھی ہے. طہارت جو ہے، یہ نصف ایمان ہے. چنانچہ امام مسلم رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں، مشہور و معروف صحابی جناب ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ سے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الطہور شطر الایمان، کہ طہارت جو ہے، یہ ایمان کا آدھا حصہ ہے. اور آگے آپ فرماتے ہیں، والحمدللہ تملا المیزان، اور جب کوئی آدمی الحمدللہ پڑھتا ہے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے، اس سے اس کے اعمال کا ترازو بھر جاتا ہے. اور فرمایا، اگر کوئی آدمی یہ کہے سبحان اللہ الحمدللہ، فرمایا آسمانوں اور زمین کے مابین یہ جتنا خلا ہے، فرمایا اس سبحان اللہ الحمدللہ کہنے سے پر ہو جاتا ہے. فرمایا والصلاۃ نور، نماز روشنی ہے. وہ نماز جس کے لیے ہم نے آج وضو کے معاملے میں دیکھنا ہے کہ وضو کیسے کرتے ہیں، وضو کے کیا فضائل ہیں، یہ نماز جو ہے روشنی ہے. اور قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز جو ہے
یہ نمازی کو بے حیائی سے اور برائی سے بچاتی ہے۔ تو میرے بھائی، وضو جو ہے وہ عظیم عبادت ہے جس سے انسان کے چھوٹے چھوٹے گناہ جڑ جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ امام مسلم رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جناب ابو ہریرہ سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی مومن بندہ، جب کوئی مسلمان بندہ وضو کرتا ہے اور وضو کرتے ہوئے اپنے چہرے کو دھوتا ہے تو چہرہ دھونے سے اس کے وہ سارے گناہ نکل جاتے ہیں، جڑ جاتے ہیں جو اس نے اپنے چہرے سے کیے ہوتے ہیں، جو اس نے آنکھوں سے کیے ہوتے ہیں۔ آنکھوں سے ان چیزوں کی طرف دیکھا ہوتا ہے جن کی طرف دیکھنا حرام ہے، فرمایا وضو کرنے سے یہ گناہ ختم ہو جاتے ہیں۔ جب کوئی مسلمان وضو کرتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو، بازوؤں کو دھوتا ہے تو وہ گناہ ختم ہو جاتے ہیں جو اس نے اپنے ہاتھوں سے کیے ہوتے ہیں، اور جب فرمایا اپنے پاؤں کو دھوتا ہے تو وہ گناہ ختم ہو جاتے ہیں جو پاؤں سے کیے ہوتے ہیں، پاؤں کے اوپر چل کے کوئی گناہ کرنے گیا ہوتا ہے، فرمایا وضو کرنے سے، وضو میں پاؤں دھونے سے پاؤں کے جو گناہ ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، جڑ جاتے ہیں۔ اور جناب عثمان رضی اللہ عنہ نے جب ایک مرتبہ صحابہ کرام اور تابعین کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا طریقہ رکھا، وضو کا طریقہ بیان کیا، تو فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وضو کیا تھا، یہ طریقہ ہمیں سکھایا تھا، تو آپ نے کہا تھا کہ من توضأ نحو وضوئی هذا غفر له ما تقدم من ذنبی، کہ جو ایسے ہی وضو کرے جیسے وضو کر کے میں نے دکھایا ہے، فرمایا اس کے سارے گناہ ختم ہو جاتے ہیں۔ وَكَانَ صَلَاتُهُ وَمَشْيُهُ لِلْمَسْجِدِ نَافِلًا، گناہ تو اس کے ختم ہو گئے، گناہ اس کے جڑ گئے، اب وہ مسجد میں چل کر جا رہا ہے، اب وہ نماز ادا کرے گا، اس سے کیا ملے گا؟ فرمایا اس کے درجات میں اضافہ ہوگا۔ تو میرے بھائی، وضو وہ عظیم عمل ہے جس سے وضو کرنے والے کے اعمال میں، درجات میں اضافہ ہوتا ہے۔ چنانچہ امام مسلم رحمہ اللہ جناب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الا ادلکم علی ما یمحو اللہ بہ الخطایا ویرفع بہ الدرجات، کیا میں تمہیں وہ عمل نہ بتاؤں جس عمل سے اللہ تبارک و تعالی گناہوں کو ختم کرتے ہیں اور عمل کرنے والے کے درجات میں اضافہ فرماتے ہیں، اس کے درجات کو بلند کرتے ہیں۔ صحابہ اکرام نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول، ضرور بتائیں، تو آپ نے فرمایا اسباغ الوضوء علی المکارہ، اس وقت جب وضو کرنے کو دل نہ چاہے مکمل وضو کرنا۔ سردی کا موسم ہے، پانی ٹھنڈا ہے، دل نہیں جاتا، پھر بھی وضو کرنا اللہ کو راضی کرنے کے لیے، فرمایا اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے وضو کرنے والے کے درجات میں اضافہ ہوتا ہے، گناہ ختم ہوتے ہیں۔ بیمار ہے، پانی استعمال کرنے کو دل نہیں چاہتا لیکن پھر بھی استعمال کر رہا ہے، اور وضو سے مکمل وضو کر رہا ہے، پانی سے مکمل وضو کر رہا ہے، فرمایا اس سے درجات میں اضافہ ہوتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ فرمایا وَكَثْرَتُ الْخُطَاءِ الْمَسَاجِدِ، مسجدوں کی جانب زیادہ سے زیادہ قدم اٹھانا، اس سے بھی درجات میں اضافہ ہوتا ہے۔ آپ کا گھر، آپ کی دکان، آپ کا دفتر مسجد سے دور ہے، اتنی دور ہے کہ اذان کی آواز نہیں آتی، اس کے باوجود آپ مسجد میں آتے ہیں، مسجد میں آ کر نماز پڑھتے ہیں، فرمایا اس سے آپ کے درجات میں اضافہ ہوگا۔ میرے بھائیو، آپ جانتے ہیں کہ وہ آدمی جس کو اذان کی آواز آتی ہو اس کے اوپر واجب ہے کہ مسجد میں آ کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھے۔ مسلم شریف کی حدیث ہے، جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نبینا شخص آیا، ہم سب تو بینا ہیں، اللہ نے ہمیں بینائی کی نعمت سے نوازا ہوا ہے، جو اللہ کے رسول کے پاس آ رہا ہے یہ نبینا ہے۔ کہتا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، میں نبینا ہوں، میرے اور مسجد کے مابین راستے میں درخت ہیں، کھجوروں کے باغات ہیں، اور کوئی ایسا آدمی نہیں ہے جو مجھے مسجد میں لا سکے، تو کیا مجھے آپ اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ میں گھر میں نماز پڑھ لوں؟ میرے بھائی، میرے وہ دوست جو نماز نہیں پڑھتے، ذرا سوچیں، یہ نبینا آدمی آپ سے اجازت لینے آیا کس بات کی؟ کہ گھر میں نماز پڑھ لوں، یہ اجازت نہیں کہ نماز نہ پڑھوں،
صرف یہ اجازت کہ گھر میں نماز پڑھ لوں, اور عذر معقول ہے کہ کوئی ایسا آدمی نہیں ہے جو اسے مسجد میں لا سکے, راستے میں درخت ہیں, کھجوروں کے باغات ہیں, آپ نے اس کو اجازت دے دی کہ تم گھر میں نماز پڑھ سکتے ہو. جب وہ واپس جانے لگا آپ نے پھر آواز دی ادھر آؤ, واپس آیا آپ نے فرمایا حل تسمع النداء بالصلاۃ, کیا تمہارے گھر میں اذان کی آواز آتی ہے؟ کہنے لگا ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا اگر یہ بات ہے تو پھر تمہارے لیے کوئی رخصت نہیں ہے, تمہارے اوپر واجب ہے کہ مسجد میں آؤ اور مسجد میں آ کر نماز ادا کرو. میرے وہ بھائی سوچیں جو نماز ادا نہیں کرتے, جو نماز نہیں پڑھتے, اس نبینا شخص کو آپ نے اس بات کی رخصت نہیں دی کہ وہ گھر میں نماز پڑھ لی. اور آج ہم چھوٹی چھوٹی بات پہ کوشش کرتے ہیں کہ گھر میں نماز پڑھ لیں, مسجد میں نہ آنا پڑے, اور وہ دو سو نماز نہیں پڑھتے ان کا تو اللہ ہی حافظ ہے.